बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज पाकिस्तान और ज़िम्बाब्वे के दरमियान दूसरा मैच खेला गया है T20 का, और रावलपिंडी में ही वो मैच खेला गया है। तो इस मैच में पाकिस्तान ने वही टीम उतारी थी जो कल मैदान अमल में थी, और कल उन्होंने ये मैच जीता था। आज भी वही टीम है और बग़ैर किसी तब्दीली के यही टीम पाकिस्तान की सामने आई, जबकि ज़िम्बाब्वे की टीम में एक खिलाड़ी की तब्दीली की गई थी। कल की तरह आज का मैच भी एक तरफ़ा ही रहा और पाकिस्तान ने बड़ी आसानी से रन्स बना लिए और जीत लिया, और पाकिस्तान में ये सीरीज़ जो है वो अपने नाम 2-1 से कर दी। और अब कल वक्फ़ा होगा और परसों फिर एक मैच होगा, और मैं उम्मीद करता हूँ कि पाकिस्तान इस मोमेंटम को बरकरार रखते हुए ये मैच भी जीत लेगा, और इस तरह से यहाँ पर हमें वाइट वॉश करने का मौका मिलेगा और ज़िम्बाब्वे की टीम के ख़िलाफ़ हम T20 के तीनों मैचेस जीत जाएंगे। इन फतूहात की बिना पर जो आलमी रैंकिंग होती है उसमें भी पाकिस्तान की टीम की पोजीशन पर फ़र्क पड़ेगा, और खिलाड़ियों के इनफरादी जो एजाज़ात हैं या अफरादी जो उनकी पोजीशन है उस पर भी फ़र्क पड़ेगा। तो बिल्कुल तवक्कुआत के मुताबिक पाकिस्तान की तरफ से बाबर आज़म ने वैसी ही इनिंग्स खेली जैसी कल खेली थी, बल्कि मैं ये समझूँगा कि जहाँ कल उन्होंने अपनी इनिंग्स ख़त्म की थी वहीं से आज उन्होंने आगाज़ किया। बहुत ही तेज़ उनका आगाज़ था, बहुत अच्छे उन्होंने स्ट्रोक्स खेले और खुलकर अपने बैटिंग स्ट्रोक्स, अपनी बैटिंग की महारत दिखाई। तो बाबर आज़म के मुतल्लिक़ क्या बात करें, वो एक इंटरनेशनल लेवल के खिलाड़ी हैं और उनका मुआवज़ना दुनिया के बड़े बड़े खिलाड़ियों से किया जा सकता है, क्योंकि उनके पास क्लास है, उनके पास वैरायटी है, और वो सिचुएशन के मुताबिक खेलते हैं और सिचुएशन के मुताबिक अपनी इनिंग्स बनाते हैं। आज भी उन्हें पता था कि ज़िम्बाब्वे की तरफ से हदफ जो है वो बहुत थोड़े रन्स का मिला है, तो उन थोड़े रन्स को भी उन्होंने जल्दी अबूर करने की कोशिश की है और नहायत दिलकश स्ट्रोक्स दिखाकर जल्दी से उन्होंने 50 की और रन्स काफ़ी हद तक मुकम्मल किए, और इस तरह से पाकिस्तान के लिए फ़तह आसान हो गई। तो नाज़रीन, मैं आपको यहाँ फिर एक छोटा सा गिला करूँगा कि मुझे नहीं समझ आई कि ज़ाहिर है ये टीम बेहतरीन टीम है वनडे की, और ख़ास तौर पर T20 की पाकिस्तान की टीम तो बहुत ही अच्छी रही है, और कितना अरसा तक तो ये नंबर 1 पर भी फाइज़ रही है। तो आप ये मुझे बताएं या सेलेक्टर्स ये बताएं कि आज वही टीम खिलाने का क्या जवाज़ था। वो जो नए लड़के आप लोगों ने इस पूल में रखे हुए हैं, जो इस स्क्वाड में थे 15 रुकनी स्क्वाड में, उसमें बाकी लोगों को क्यों नहीं मौका दिया गया? आज चांस था कि आप 2-1 लड़कों को और को मौका दे देते और उनको खिलाते। अब आप देखें ना, उस्मान कादर को आपने मौका दिया, पहले मैच में अच्छी उन्होंने गेंद की और एक बहुत इंपॉर्टेंट विकेट ली, तो आज उनको दूसरा मौका मिला और उन्होंने दूसरे मौके से फ़ायदा उठाते हुए आज बेहतरीन बॉलिंग की। मतलब कल की बॉलिंग और आज की बॉलिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। कल उस्मान कादर कदरे डरे हुए लग रहे थे कि पता नहीं मैं विकेट ले पाता हूँ या नहीं ले पाता, या मैं इस मौके पर कैसी बॉलिंग करता हूँ, लेकिन आज उनकी जो थी बारी उसमें उनका एतमाद झलक रहा था, और उनके चेहरे से, उनकी बॉडी केमिस्ट्री से और बॉडी लैंग्वेज से अंदाज़ा हो रहा था कि वो किस नौइयत की बॉलिंग कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब आप किसी नए खिलाड़ी को मौका देते हैं और मुसलसल मौका देते हैं तो उसके एतमाद में इजाफ़ा होता है, और उस एतमाद में इजाफ़े का नतीजा ये निकलता है कि पहले ओवर में उन्होंने 1 विकेट ली, आज उन्होंने 3 विकेटें ली, और बड़ी अहम विकेटें ली। ये नहीं है कि कोई टेल एंडर्स में से ले ली, बड़ी अहम विकेटें ली हैं। तो उस्मान कादर को अगर आप इसी तरह से मौके देते रहें तो आप देखें कि उनकी बॉलिंग में किस तरह चेंज आएगी, किस तरह उसमें निखार आएगा और किस तरह से वो आगे बढ़ेंगे। अच्छा, अब इसके साथ मैं आपसे ये गुजारिश करूं या पूछना चाहूं कि जनाब, ये फ़ख्र ज़मान जो है ये किस कैटेगरी में आपको भाते हैं? मुझे ये ज़रा इसकी थोड़ा सा हिस्ट्री देखिएगा कि इन्होंने आखिरी दफ़ा कब इतने अच्छे रन्स किए थे और क्यों हम बार बार इन्हीं ही को मौका दिए जा रहे हैं। क्या हमारे पास ज़ीशान अशरफ नहीं पड़े हुए? हमारे पास और दीगर खिलाड़ी जो हैं वो नहीं हैं जिनको मौका दिया जा सकता था? तो आप देखें, आज अगर आप फ़ख्र ज़मान के आउट होने की वो क्लिप देखें ना, तो आपको नज़र आएगा कि बॉल कहाँ थी, उनका बल्ला कहाँ जा रहा था और उनके पाँव की डायरेक्शन क्या थी।
ان کی کیمسٹری جتنی بھی تھی نا وہ ڈری ہوئی لگ رہی تھی، باڈی کیمسٹری جو تھی، اور بڑے ہی جو معذرت کے ساتھ کہ ان کا جو فٹ ورک تھا وہ ان کے باڈی کا ساتھ ہی نہیں دے رہا تھا. جس طرف سے انہوں نے شاٹ کھیلنا تھا اسی طرف سے ان کے قدم ہونے چاہیے تھے. قدم ان کے 90 اینگل پر تھے، شاٹ وہ جو ہیں وہ 60 اینگل پر کھیل رہے ہیں، مڈ آن پر کھیل رہے ہیں. اور پھر اگر آپ نے یہ اونچائی شاٹ کھیلنا تھا تو تھوڑا سا زور لگا دیتے تو بالکل ہی آپ سمجھ لیں کہ مڈ پر کھڑے فیلڈر کے سیدھا ہاتھ میں گئی ہے گیند. تو ایک اوپنر جو ہے وہ مسلسل فلاپ ہو رہا ہے تو آپ اس کی جگہ کسی نئے لڑکے کو موقع کیوں نہیں دیتے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے اور اس پر سوچنا پڑے گا. اور میں یہ پوچھوں کہ آج ہی عبداللہ شفیق کو جو ہے وہ موقع دے دیا جاتا، اس کا کیا بیچارے کا قصور ہے؟ 2 میچ ہو گئے ہیں اور اس کو ابھی تک موقع نہیں ملا. تو میرے خیال میں یہ جو میچ آ رہا ہے پرسوں اس میں ان کو موقع ملنا چاہیے. یہاں پر میں بہت زیادہ تعریف کروں گا اور میں اپنے رائے پر ابھی بھی قائم ہوں کہ حیدر علی کے بارے میں ڈے فرسٹ پہ جو میں نے رائے قائم کی تھی آج بھی میں اسی پر کھڑا ہوں، اور بلکہ اس سے زیادہ اچھے جذبے کے ساتھ کھڑا ہوں، اس لیے کہ آج آپ دیکھیں کہ انگلینڈ میں پہلا جو T20 میچ حیدر کو ملا تھا اس میں انہوں نے بہت خوبصورت اننگز کھیلی تھی، بڑے کلاسک شاٹس کھیلے تھے اور گراؤنڈ کے چاروں طرف بہت خوبصورت باؤنڈریز ماری تھیں انہوں نے. اور اس وقت مجھے لگا تھا کہ اس کھلاڑی میں پوٹینشل ہے، اور اگر یہ پوٹینشل آئیڈینٹیفائی ہو گیا ہے تو اس کو موقع ملتے رہنا چاہیے. اور بڑی مہربانی سلیکٹرز کی کہ انہوں نے اس کو مسلسل جو ہے وہ موقع دیا، اور آج انہوں نے پھر وہی اننگز دکھائی جو انگلینڈ میں انہوں نے کھیلی تھی. حالانکہ انگلینڈ والی اننگز تھوڑی مشکل تھی کیونکہ وہاں بولنگ بہت مشکل تھی، وہاں کی پچ بہت مشکل تھی، وہاں کی کنڈیشن مشکل تھی، لیکن اس کے باوجود اس بچے نے بہت خوبصورت کھیل پیش کیا تھا. اور آج آپ یہ دیکھیں کہ اس کا اعتماد، کتنے خوبصورت چھکے مارے اور کتنے خوبصورت چوکے انہوں نے مارے. اچھا، اب ان کے چوکوں اور چھکوں میں ٹلے بازی نہیں ہے، وہ بڑے میرٹ پر کھیلتے ہیں اور میرٹ پر انہوں نے آج شاٹ کھیلے اور بہت اچھی انہوں نے ناقابل شکست اننگز جو ہے وہ کھیلی. تو اس کھلاڑی میں مجھے ایسا نظر آ رہا ہے کہ یہ پاکستان کے لیے لمبا کھیلیں گے اور بابر اعظم کو کاپی کریں گے اور ان کو فالو بھی کریں گے. تو ان کے لیے، حیدر علی کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہ محنت کرتے رہے تو یہ پاکستان کے سپر سٹارز ہوں گے. اب اس کے بعد جو ہے بالنگ سیشن میں اگر دیکھا جائے تو حارث نے آج اچھی گیند کی تھی. حارث رؤف کے بارے میں جو ہے ون ڈے میں تو اتنے کامیاب نہیں ہوئے، وہاں ان کو مار پڑی تھی، لیکن T20 میں 4 اوور کرنا جو ہے نا وہ کافی حد تک ان کے لیے بہت ہی اچھا ہے، اور انہوں نے بہت اچھا ثابت کیا اپنے آپ کو. آج آپ دیکھیں کہ ان کی بالنگ خطرناک تھی اور وہ بڑے ایکوریٹ گیند کر رہے تھے، آف سٹمپ سے گیند باہر لا رہے تھے اور اس میں بلے باز جو ان کے دام میں پھنس رہے تھے. 3 وکٹیں انہوں نے لی ہیں اور عثمان قادر نے بھی 3 وکٹیں لی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حسنین نے بھی اچھی بالنگ کی ہے اور انہوں نے بھی اچھے وکٹ گرائے ہیں. تو یہ تھوڑے سے سکور تھے اور پاکستان نے 2 وکٹوں پر اسے کمپلیٹ کر لیا. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ ایک پریکٹس تھی جس میں اچھا دکھایا، کم بیک اچھا ہوا ان کا ٹیم کا، اور ٹیم نے بہت اچھا پلے کیا. تو آخر میں یہی کہوں گا کہ اب جو پرسوں T20 کا میچ ہونے جا رہا ہے اس میں پاکستان سلیکٹرز کو اور پاکستان ٹیم کو یہ چاہیے کہ وہ نئے کھلاڑیوں کو موقع دیں، زیادہ سے زیادہ نئے کھلاڑیوں کو موقع دیں، اور تاکہ ان کو موقع ملے اور اس موقع سے وہ فائدہ اٹھائیں اور ان کی صلاحیتیں کھل کر سامنے آئیں. تو یہ زیادہ اچھا ہے. آج بھی چینج ہونا چاہیے تھی لیکن آج چینج نہیں ہو سکی، تو اس کی بجائے چینج ہے وہ پرسوں کر لی جائے، کیونکہ اس کے بعد پھر یہ PSL کے میچز شروع ہو جانے ہیں، اور PSL کے بعد پھر اگلا جو ٹورز شیڈول ہے وہ سامنے آ جائے گا. تو کھلاڑی تو یہی ہیں، انہوں نے نکھر کر سامنے آنا ہے، انہوں نے کھل کر کھیلنا ہے، اور ان کو کھلایا جائے، ان کو اعتماد دیا جائے تو یہاں سے پاکستان کی ٹیم اچھی بن سکتی ہے. تو پاکستان کو اچھی ٹیم بنانے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ ان کھلاڑیوں پر، ان لوگوں پر اعتماد کریں، اور وہ کھلاڑی اور وہ نئے بچے جو ہیں وہ آپ کے اعتماد پر پورا اتریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی جو فتوحات ہیں وہ چلتی رہیں گی، جاری رہیں گی. اور ان فتوحات کے لیے ہم سب دعا گو بھی ہیں، اور اس چیز کا خیال بھی رکھتے ہیں کہ مشکل ہوتا ہے سلیکشن کرنا، لیکن سلیکٹرز کو چاہیے کہ وہ اعتماد کریں. آپ کا بہت شکریہ.